बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौज़म खान और मैं हूं मौज़म खान। हमने एरीज, टॉरस, जेमिनी, कैंसर, लियो, वर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो तक पढ़ लिया। अब इसमें हम पढ़ेंगे सेजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस, पाइसेस। इनका कमिंग वीक कैसा होगा। और हम शुरू करने जा रहे हैं सेजिटेरियस। वो तमाम लोग जो नवंबर 22 से लेकर दिसंबर 22 तक पैदा हुए हैं, सेजिटेरियस है बाय सन साइन। क्लियर। और इनका लॉर्ड जुपिटर। अनफॉर्चुनेटली इस वक्त सेजिटेरियस जो हैं वो काफ़ी सारे फंसे हुए हैं। जो उनके घर फंसे हुए हैं उनमें चौथा सातवां ज़्यादा है। चौथा सातवां जब भी फंसता है तो आदमी अपने घर को लेकर, अपने एसेट्स को लेकर, अपनी पार्टनरशिप को लेकर, अपने रिश्तों को लेकर बहुत शदीद परेशान होता है। अगर आप देखें सेजिटेरियस के चौथे घर में सैटर्न है, जुपिटर उसके अगेंस्ट बैठा हुआ है, स्क्वायर में है, और कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो पॉजिटिव है। तो इसलिए अगर आप देखें तो जो सेजिटेरियस हैं ये बड़े अरसे से जूझ रहे हैं एक पूरे साल से अपनी तकदीर के साथ, और तमाम तर कोशिशें करने के बावजूद भी ये छुटकारा नहीं पा रहे हैं उस स्ट्रेस से जो इन्हें इस वक्त आ रहा है। घर का सामान बिक रहा है, घर में खुशी नहीं है, रिश्ते टूट रहे हैं, रिश्तों का सुख नहीं है, मज़ा नहीं आ रहा, जॉब पर टिके होने से वो चीज़ें हल नहीं हो रही, एक अनएक्सपेक्टेड ख़र्चे हो रहे हैं, जिन से उम्मीदें थी वो साथ नहीं दे पा रहे हैं। तो आदमी इन डिप्रेशन में, लोनलीनेस का थोड़ा ज़्यादा आंसर ज़्यादा है जो फील कर रहे हैं। तो इसलिए कोई इसमें घबराने की बात नहीं है। जो आपके इस वक्त वीनस और केतु का आपस में एस्पेक्ट बना हुआ है वो आपके 11वें घर का है, और 11वें घर से तीसरे का है। जो आप कॉरेस्पॉन्डेंस करेंगे, ऑनलाइन काम करेंगे, ऑनलाइन सर्विसेज देंगे, कहीं जाकर जॉब नहीं, बिज़नेस वाले लोग परेशान रहेंगे, लेकिन वो लोग जो कॉरेस्पॉन्डेंस कर रहे हैं, ऑनलाइन सर्विसेज दे रहे हैं, कंसल्टेंसी कर रहे हैं, उनके लिए बेहतरी हो जाएगी। उनको अपनी कंसंट्रेशन को बढ़ाकर कंसल्टेशन की तरफ ध्यान देना चाहिए, और अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट को सेल करें, उससे एडवांटेज हो जाएगा। और आप हैं वो, इस वक्त आप वो हैं जो आप सर्विस प्रोवाइडरशिप की तरफ बढ़ेंगे। सर्विस प्रोवाइडरशिप आपको फ़ायदा देगी। अपने इन्वेस्टमेंट्स, बिजनेस बिल्कुल नहीं करना है। वो लोग जो इंडस्ट्री, फैक्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हैं, उनके लिए क्रिटिकल टाइम होगा। अपने सिर्फ सर्विसेज की तरफ ध्यान दें, मार्केटिंग करें, बाइंग एंड सेलिंग करें, उससे आपको एडवांटेज हो जाएगा, और उसी से ही आपकी उम्मीदें पूरी होनी है। अगर आपको ट्रेड करने के लिए, सर्विसेज देने के लिए दूसरे शहरों में जाना पड़ता जाए, फ़ायदा उठाएं, ये चीज़ें आपको फेवर करेंगी। लेकिन अगर आप इन्वेस्टमेंट की तरफ जाते हैं, कारोबार की तरफ जाते हैं, रिश्तों को बेहतर करने की तरफ जाते हैं, उन पर शदीद इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, नुकसान उठाएंगे। आपने इस तरफ बिल्कुल नहीं जाना, और आपका अपने आप पर कंट्रोल बहुत ज़्यादा होना चाहिए। आप इमोशनली, मेंटली, साइकोलॉजिकली, फिज़िकली, सेक्शुअली फ्रस्ट्रेट होंगे, जो आपको एंग्जाइटी क्रिएट करने में एक और चीज़ का इजाफा करेगा, एक और बाब का इजाफा करेगा, जिससे आप बचें। और सिर्फ अपने सर्विसेज एंड ट्रेड, मूवमेंट, ड्राइविंग, इन पर ध्यान दें, इनसे आपको एडवांटेज हो जाएगा। कैप्रिकॉर्न, तमाम लोग जो 22 दिसंबर ऑनवर्ड 22 जनवरी तक पैदा हुए हैं कैप्रिकॉर्नियन है। आई एम सॉरी अगेन, मुझे अभी कोई कमेंट भी आया था कि अब कैप्रिकॉर्नियन पर भी कुछ बताएं। कैप्रिकॉर्न अपनी ज़िंदगी के सबसे टफ दौर में गुजर रहे हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। कैप्रिकॉर्न में सन वैसे भी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं होता, और ये एरीज से चूँकि 10th होता है, तो इसलिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट घर भी यही होता है एस्ट्रोलॉजी में, विच इज़ कॉल्ड द कैप्रिकॉर्नियन। कैप्रिकॉर्नियन जो सन साइन है बहुत इंपॉर्टेंट है। कंडीशन इसमें यह है कि सैटर्न की पोजीशन बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, और बहुत सारे लोगों में सैटर्न की पोजीशन बहुत ज़्यादा अच्छी इस वजह से नहीं होती कि सैटर्न कई एक जगहों पर वीक हो जाता है। जैसे लियो में वीक हो गया, कैंसर में वीक हो गया, उसके बाद सेजिटेरियस में वीक हो गया, पाइसेस में वीक हो गया, एरीज में वीक हो गया, स्कॉर्पियो में वीक हो गया। जब आप कोई एक प्लैनेट 7-8 जगहों पर वीक हो तो फिर उसको ठीक होना कोई बड़ा डिफ़िकल्ट है, और बहुत ही चंद लोग ऐसे होते हैं लकी जिनका सैटर्न बाय बर्थ ठीक होता है। बहरहाल इस वक्त कैप्रिकॉर्न जो है वो फंसे हुए हैं। उनका जो 3rd and 6th हाउस है
ان کے لارڈس بہت ہی پھنسے ہوئے ہیں، 12th ہاؤس بھی پھنسا ہوا ہے، تو اس لیے کورسپونڈنس کرتے وقت بہت خاص دھیان دیں. آپ کو جاب میں مشکلات آئیں گی، کام نہیں ہوگا. جو آپ ڈیلز یا کورسپونڈنس کر رہے ہیں، جو ریڈنگز دے رہے ہیں، یہ جو انالیسس کر رہے ہیں، جو آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں، یہ اس طرح سے کلک نہیں ہوں گی جس طرح آپ سوچ رہے ہیں. تو تیسرا اگر ڈپریشن کا بھی ہوتا ہے تو بندے کے اگر آپ دیکھیں کیپریکارنینس کو، موسٹلی اس وقت وہ ڈپریشن میں ہے. دے آر ناٹ ہیونگ جاب، دے آر ناٹ انجوائنگ دیئر لائفز، ناٹ ٹریولنگ مچ. یو ول آلویز فیل دا کیپریکارن سٹنگ الون. تو اس وقت کوئی ایسی کنڈیشن ہے جہاں پر آدمی فیل کر رہا ہے کہ یار کیپریکارن تھوڑے الگ ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں اور زیادہ سوچ رہے ہیں. اور میں یہ آپ کو کہوں گا کہ جب بھی ڈپریشن آپ کا ہو، انگزائٹی آپ کی بڑی ہوئی ہو، تو آپ کو بہت زیادہ سوچنا نہیں ہے، آپ نیگیٹیوٹی کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گے. اور جب بھی اسینڈنٹ لارڈ 3rd میں جائے، جس طرح کیپریکارن کا گیا ہوا ہے پائسس میں، تو آدمی راہ نجات ڈھونڈنے کے لیے اور نئے نئے آئیڈیاز کو اپلائی کرنے کے لیے کوششیں کرتا ہے. بالکل نہ کریں، کیونکہ نئے آئیڈیاز آپ اپلائی کریں گے، ٹائم ٹھیک نہیں ہے تو آپ لاس کر بیٹھیں گے. دوسرے شہروں میں آپ کو کوئی بلائے، آپ کی سروسز لینے کا وعدہ کرے، صرف سروسز کی حد تک رہیں، ٹریولنگ نہ کریں. ٹریولنگ آپ کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور کسی ایسے معاہدے میں الجھ نہ جائیے گا کہ آپ کو کہیں نہ کہیں قانونی معاملات کا سامنا کرنا پڑے. اگر آپ قانونی معاملات کی طرف جاتے ہیں تو آپ کا وہ چیزیں پڑیں گی ہی. اس لیے کسی پر اندھا اعتبار، پیار، چاہت، اس طرح کے معاملات میں الجھ کر اپنی زندگی برباد کرنے سے بہت بہتر ہے کہ جہاں پر آپ بیٹھے ہیں بیٹھے رہیں. کسی بھی قسم کی کوئی ایکٹنگ، کوئی ایکسٹرا ایکٹیویٹی، کوئی مستی آپ کو لے ڈوبے گی، بالکل کرنے کی ضرورت نہیں. جو ٹائم گزرا اس کو گزرنے دیں. اور یہ ابھی کیپریکارنین کی جان 22 فیبرری تک نہیں چھوٹنی. تو چپ کر کے آرام سے بیٹھے رہیں 1-1.5 مہینہ اور جو بھی آپ کریں گے اس کا کوئی رزلٹ نہیں ہوگا. انگزائٹی بڑھے گی، اسٹریس بڑھے گا. جو کام جس طرح چل رہا ہے اس کو اسی طرح چلنے دیں، بہتر. ایکویریس، وہ تمام لوگ جو 21 جنوری سے لے کر 22 فیبرری تک پیدا ہوئے ہیں، ایکویرین سٹار. میں بار بار کہتا ہوں کہ ایکویریس لوگ اس خاص سال انجوائے، مستی، ٹریولنگ، ایجوکیشن، لرننگ، ایڈوانٹیجز، ہر وہ چیز جو وہ سوچتے ہیں اس کے ہونے کا ٹائم ہے. آپ نے میرا نہیں خیال کہ کوئی ایکویریس جس کا سیٹرن بائی برتھ اس وقت ویک بیٹھا ہو، اس کے علاوہ کوئی آپ نے ایسا ایکویریس نہیں دیکھا ہوگا جو پرابلم میں ہو. وہ سب کے سب اس وقت مستی میں ٹریولنگ کر رہے ہیں، ایجوکیشن لے رہے ہیں، سیرنگ کر رہے ہیں، دوستوں کے ساتھ چاہتے ہیں، پیار ہے، محبت ہے، شادی کے معاملات چل رہے ہیں، رومانس میں جو انسرٹن کنڈیشنز تھی وہ دوبارہ سے ریوائیو ہو رہی ہیں. ہر طرف سے لوگ ان سے جڑتے جا رہے ہیں اور لوگوں کا جڑنا ہی ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. تو یہ سال محبتیں، چاہتیں، دوستیاں، پیار، چاہت، محبت، کولیبوریشنز، پارٹنرشپس، میوچل کنسرنز، ایڈوانٹیج فرام ادرز، فیم، رسپیکٹ، ان سب کا ٹائم ہے. تو اس میں آپ انجوائے کریں. اور مجھے کہیں سے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی جس کو لے کر ہم کہیں بھی پریشان ہو سکیں. انجوائے ایوری مومنٹ، جو دل کرتا ہے کریں. کسی بھی ڈیٹ میں کوئی پریشانی کی بات نہیں. ہاں، صرف 16 اور 17 میں جب راہو میں کہ انڈر آ جائے گا، مون 16 اور 17، اس کا خاص خیال رکھیں. ان ڈیٹس کو تھوڑا سا سلو رکھیں. اس میں آپ بیمار ہو سکتے ہیں، آپ کی والدہ بیمار ہو سکتی ہیں، ان کی وجہ سے آپ کو کافی ساری پرابلمز آ سکتی ہیں، آپ کی اپنی ہیلتھ خراب ہو سکتی ہے. اس کا تھوڑا خیال رکھیں. باقی کوئی اور پریشانی کی بات بالکل نہیں. پائسس، لاسٹ ٹائم. Again, I'm sorry, Sagittarius, Capricornian and Pisces. Same situations. بہت سارے لوگ مجھے میسیج کرتے ہیں کہ جی پائسس کا کیا بنے گا. تو پائسس انفارچونیٹلی اس وقت پلانیٹری کنڈیشن ایسی ہے جہاں پر بہت ساری چیزیں ان کے لیے بہت فیوریبل نہیں ہیں، سوائے ایک چیز کے. 8ویں میں کیتو ہے جس کا لارڈ اٹھ کر ان کے 12 میں بیٹھا ہوا ہے. جب 8ویں کا لارڈ اٹھ کر 12 میں جا کر بیٹھتا ہے تو یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے معاملات جو خفیہ ہوں، جن پر آپ کا اختیار نہ ہو، جیسے وراثتی جائیداد ہے، خزانہ ہے، کوئی کسی چیز سے سڈن گین ہونا ہے،
ایڈوانٹیج ہونا ہے، کوئی خفیہ چیز یا کوئی ایسی چیز جو آپ کے اختیار میں نہیں تھی لیکن پڑی ہوئی ایک دم سے سامنے آ گئی، آپ کو ایڈوانٹیج دے سکے، ان کی طرف تھوڑا سا زیادہ جھکاؤ رکھیں. ان سے کہیں نہ کہیں بہت ایڈوانٹیج نہیں لیکن کچھ نہ کچھ ایسا چھوٹا موٹا ایسا معاملہ ضرور چل سکتا ہے جو آپ کے اسٹریس کو کم کر سکے گا. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کی اپنی زندگی میں ہر اعتبار سے ڈومیسٹک پرسنل فرنٹ پر آپ بہت پھنسے ہوئے ہیں. روپیہ، پیسہ، گھر، زمین، جائیداد، ایسٹس، لیگل کیسز، لیگل کورسپونڈنس، گھر کے معاملات میں جائیداد پر لیگل پرابلمز تک کئی ایک معاملات آپ کو تنگ کر رہے ہوں گے. سو ان کو گزاریں. اور انفارچونیٹلی جب تک جون جولائی 2025 یعنی کہ 2025 پورے طریقے سے سٹارٹ نہیں ہو جاتا، آپ کو یہ سٹریسز فیل کرنے پڑے گی، یہ مجبوری ہے. سو میں نے کوشش کی پوری ایمانداری کے ساتھ کہ آپ کو ایریز، ٹورس، جیمنائی، کینسر، لیو، ورگو، لیبرا، اسکارپیو، سیگیٹیریس، کیپریکارن، ایکویریس اینڈ پائسس، ان کا ویک بائی ویک، ڈے بائی ڈے آپ سے ہم نے ڈسکس کریں اور ہم نے کیا. آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. خوش رہیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.